بہرحال بیان ہوا ہے تاریخ میں کہ بیعت رضوان میں جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی بیعت لینی شروع کی تو حضرت سنان رضی اللہ عنہ نے بھی ہاتھ بڑھایا کہ میری بیعت لیں. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کس چیز پر بیعت کرتے ہو؟ حضرت سنان رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ جو آپ کے دل میں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے دل میں کیا ہے تم پتہ ہے؟ صحابہ کی صحبت, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا بھی اثر تھا. انہوں نے عرض کیا کہ فتح مند ہونا یا شہادت پانا. اس پر دوسرے لوگوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ ہم بھی اسی بات پر بیعت کرتے ہیں جس پر حضرت سنان رضی اللہ عنہ نے بیعت کی, جو جس پر یہ بیعت کرتے ہیں.